جہنم سے بچنے کی دعا. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح صحابہ کو قرآن سکھاتے تھے اسی طرح اس دعا کو بھی سکھائے ہیں. سب لوگ ہمارے ساتھ پڑھیے. اللہم انی اعوذ بکا من عذاب جہنم واعوذ بکا من عذاب القبر واعوذ بکا من فتنة المسيح الدجال واعوذ بکا من فتنة المحیا والممات. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس دعا کو پابندی سے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے.